اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صلی علی محمد وآل محمد. خوب خواهر نیاز بانو سلام خوب هستی شما نیاز بانو؟ السلام علیکم. و علیکم بله من السلام. خوبم. عصر شما بخیر. عصر شما هم بخیر. شام نهار خوردی شما؟ بله من نهار خوردم. نهار چه خوردی؟ من نهار برنج خوردم. خانواده نهار شما چه خوردی آقا؟ من بله نخود فرنگی خوردم. شما چه خوردی؟ بله. خانواده شما خوب من هستن؟ برنج خوردم. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوبن. خوش میگذره؟ بله خوش میگذره. خانواده شما چه خبر آقا؟ آنا هم خوب هستن ممنون. چه کار میکنی؟ من سر کلاس هستم. بله اینجا نگاه کن. این چقدر؟ این چند ریاله؟ این چند ریال است؟ چند ریال است؟ 1000 ریال. چند تومان است؟ این چند تومان است؟ 100 تومان است. 100 تومان. 100 تومان است. 100 تومان است. بله 100 تومان. چند ریال است؟ این 10 ریال است. 10 ریال؟ چند ریال است؟ بله چند ریال است؟ 10 ریال. مطلب 1000 ریال میں ایک زیرو اور بڑھ جائے تو 1000 سے بڑھ کے 10,000 ہونے کے بجائے 2.5 پہ آ جاتی ہے بات. یا 10,000 ریال ہے اگر دہ تو بول رہی ہوں آگا تو 1000 کا بول رہی ہیں. 10,000 کا بول رہی ہیں. 10 ریال کہہ رہی ہیں آپ. اگر 10,000 ریال ہے. 10,000 ریال 10,000 ریال. تومان کتنے ہیں یہ؟ 1000. بله یہ 1000 ریال. 1000 ریال است. بله. خیلی خوب. این چقدر است؟ این چند ریال است؟ بله چند ریال است؟ این 15,000 ریال است. چند؟ 15,000 ریال است. واو کیوں لگا 500 15,000 ریال. 15,000 ریال است. تومان کتنے ہیں؟ بله چند تومان است؟ 50,000 ریال. تومان 50,000 تومان. ایک زیرو ہٹا دیجئے. بلے آگا 50,000 کتنی آسان ہے 50,000 تومان. 50,000 تومان است. خوب خواهر حضرت خاتون سلام شما خوب هستی؟ بله خواهر حضرت خاتون سلام خوب هستی شما؟ بله من خوبم. عصر شما بخیر. شما عصر شما هم بخیر. خانواده شما خوب هستن؟ بله انا خوبند. انشاءالله وقت خوبی داشته باشی. انشاءالله هم همچنین. شما هم همچنین. شما بفرمایید. شما بفرمایید این چقدر ریال است؟ 40,000 ریال است. 40,000 ریال. چند تومان است؟ 4,000 ریال است. تومان است. بله 4,000 تومان. خیلی خوب.
4000 تومان. متوجہ شدید فرق ریال و تومان ہمیں یہ شما بلے ریال و تومان میں فرق سمجھ میں آ گیا. ریال سے زہرا متوجہ شدید آقای زامین ہستن. وعلیکم السلام. متوجہ شدید ریال و تومان فرق بین ریال و تومان. بله این 40,000 ریال است یعنی 4,000 تومان یعنی 4,000 تومان است. خیلی خوب. الان بیاییم سر درس چون درس بخوانیم. بله خیلی خوب. بیاییم سر درس. غنچه فاطمه سلام. خوب هستی شما؟ سلام آقا. بله من خوبم. شما خوبم؟ چرا دیر اومدی؟ بله شما چرا دیر اومدی؟ من مصروف هستم. مشغول هستم. من مشغول هستم یا مشغول بودم. کار داشتم. بله من کار داشتم. خیلی خوب. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوبن. خانواده شما چه خبر؟ آنها هم خوب هستن. نهار چه خوردی؟ من نهار نخوردم. چرا نهار نخوردی؟ من بله بفرمایید. بله من روزه هستم. من روزه هستم. بله روزه هستم یعنی میں روزے سے ہوں. روزے گرفتم یعنی میں نے روزہ رکھا ہے. روزے گرفتن آتا ہے. بله روزه هستم. خیلی خوب. زهرا آقای زامین سلام. شما خوب هستی؟ آقای زامین. آقا زامین نیست. زهرا شما خوب هستی؟ بله من خوبم. شما خوبی؟ منم خوبم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ خوش میگذره؟ بله آنها هم خوبن. عصر شما بخیر. عصر شما هم بخیر. انشالله وقت خوبی داشته باشید. شما هم همچنین. بله. عذرا بطول شما چرا دیر اومدی؟ سلام عذرا بطول. سلام. خوب هستی شما؟ وعلیکم السلام آقا. الحمدلله من خوبم. شما خوبی؟ منم خوبم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ آنا هم خوبند. خانواده شما چه خبر؟ آنها هم خوب هستن ممنون. شما چرا دیر اومدی؟ بله شما یعنی آقا چرا دیر یعنی دیر سے اومدی آئی. بله شما چرا دیر اومدی یعنی آپ دیر سے کیوں آئی؟ بله بله. ہلو خوب نیست. من بیمار هستم. مریض هستی؟ چه شد؟ چه شد؟ رفتی پیش دکتر؟ خیلی تب دارم. تب داری؟ چرا نرفتی پیش دکتر؟ برو پیش دکتر. این فصل همینطوره. یہ موسم ایسا ہی چل رہا ہے. ڈاکٹر کے بغیر کام نہیں چلے گا. خوب شما بفرمایید. شما بله در کلاس شما چند نفر هستند؟ اشکالی نداره. آقا شما پلیز ایک بار بول دیجیے. در کلاس شما چند نفر هستند؟ بله کلاس من 12 نفر هستند. 12 نفر هستند. در کلاس من 12 نفر هستند. بله خیلی خوب. شما چند جفت کفش داری؟ من 2 تا کفش دارم. نه 2 تا کفش.
دو جفت کفش دارم. جفت بھول گئے, جوڑے کو جفت آتا ہے, بھول گئے. من دو جفت کفش دارم, جوڑے والی چیزوں کے لیے جفت آتا ہے, جوڑے والی چیزوں کے لیے جفت آتا ہے. انسانوں کی گنتی کے لیے نفر آتا ہے, اور چیزوں کی گنتی کے لیے کیا آتا ہے؟ شما چند تاسیب داری. بھلے شما چند تاسیب داری. پنج عدد سیب دارم. بھلے من پنج عدد سیب جو دارم. گنتی والی چیزیں ہوتی ہیں اس کے لیے آتا ہے پنج عدد سیب دارم, یا پنجتا سیب دارم, یا سیب تا دارم. بولیے یا عدد. گنتی والی جو چیزیں ہوتی ہیں ان کی گنتی, دیکھیں انسانوں کی گنتی کے لیے نفر آتا ہے, یاد کرایا تھا. انسانوں کی جب تعداد بیان کرنے ہوتے ہیں تو لفظ نفر استعمال ہوتا ہے. جوڑے والی چیزوں کی جب تعداد کا وہ بات آتی ہے تو اسے جفت آتا ہے. اور جو گنتی کی چیزیں ہوتی ہیں, چیزوں کی جو گنتی ہوتی ہے اس کو بیان کرنے کے لیے عدد آتا ہے یا تا. اور کیا آتا ہے؟ جو سیٹ والی چیزیں ہوتی ہیں, سیٹ والی چیزیں ان کے لیے کیا آتا ہے؟ دست. اور جو پیکٹ والی بھلے جو پیک ہو کے چیز ہوتی ہے پیکٹوں والی, مثلا پینسلوں کا پاؤچ, فلاں کا پاؤچ, اسے کہتے ہیں بستے. شما چند بستے مداد داری. من یک بسته مداد دارم. بله من یک بسته مداد دارم. شما پدر شما چند کیسه برنج خریده؟ کیسه پدر من جو تھیلے والی چیزیں ہوتی ہیں اس کے لیے آتے ہیں کیسے. پدر شما چند کیسه برنج خریده؟ پدر من 5 کیسه برنج خریدد. بله 5 کیسه. بله عدس چند بسته خریده؟ بله 4 بسته عدس خریده. مثلا بقیه چیه؟ بیاییم یکم از کتاب بخوانیم, یکم از کتاب بخوانیم. بیاییم. خیلی خوب. من دو عدد دیکھیے, جو چیزیں ہوتی ہیں ان کی گنتی کے لیے تحسین فاطمہ لفظ عدد آتا ہے. متوجہ ہستی تحسین فاطمه؟ سلام, خوب هستی شما؟ بله آقا. خوب هستی؟ بله من خوبم, شما خوبی؟ منم خوبم, عصر شما بخیر. شما هم بخیر آقا. بله دیکھیں گنتی, چیزوں کی گنتی کے بارے میں, چیزوں کی نہیں, مختلف چیزوں کی تعداد کے لیے الگ الگ ورڈ یوز ہوتے ہیں. یہ بات چل رہی ہے. مثلا جو چیزوں کی تعداد اگر بیان کرنی ہوتی ہے, جو چیزیں ہوتی ہیں ان کے لیے عدد استعمال ہوتا ہے. من 2 عدد ساعت مچی دارم, میرے پاس 2 ہاتھ کی گھڑی ہیں, کلائی گھڑی. اور جو جوڑے والی چیزیں ہوتی ہیں ان کے لیے عدد نہیں کہتے ہیں, ان کے لیے کہتے ہیں جفت. یہ 2 جفت موزے ہیں. من 2 جفت جوراب دارم. اور جو کتاب وغیرہ کی تعداد بیان کرنی ہوتی ہے کتاب کاپی کی, تو وہاں پہ عدد یا جفت نہیں کہتے ہیں یا نفر نہیں کہتے ہیں, وہاں کہتے ہیں جلد. من 2 جلد دفتر دارم, میرے پاس 2 کاپی ہیں. من 2 جلد کتاب دارم. متوجہ شدید ہمیں یہ شما؟ کنیز فاطمه سلام, خوب هستی شما؟ سلام علیکم آقا. وعلیکم السلام. متوجہ شدید برائے بیان تعداد کتاب و دفتر, یعنی کتاب اور کاپی کی تعداد بیان کرنے کے لیے از جلد اضافی, از کلمہ جلد اضافی استفادہ می شود. لفظ جلد سے استعمال کیا جاتا ہے, لفظ جلد. شما چند جلد کتاب داری؟ بگو من مثلا 5 جلد کتاب دارم. من 5 جلد کتاب دارم. سلام سکینه, خوب هستی شما؟ حال شما چطور است؟ آقا سلام علیکم. وعلیکم السلام. حال آقا شما بهتر چطور است؟ هستم. خیلی خوب, انشاءاللہ بہتر باشی. من بهتر هستم. بھلے متوجہ شدید, اگر انسانوں کی تعداد بیان کرنا ہو تو لفظ نفر استعمال ہوتا ہے, اور اگر چیزوں کی گنتی کی بات آتی ہے تعداد کی تو عدد. مائک مت کیجیے, ٹکرا رہی ہے آواز. لفظ عدد استعمال ہوتا ہے. اور اگر جوڑے والی چیزوں کا تعداد بیان کرنی ہو تو اس کے لیے جفت استعمال ہوتا ہے. اور جو یہ پاؤچ والی چیزیں ہیں ان کا بیان کرنے, ان کی تعداد بیان کرنی ہو تو بستے. من سے بستے مداد دارم. اور ان
इंसानों की तादाद के लिए नफर, और पैसों के लिए रियाल और तुमान। देखें, ये देखें, चंद आदाद, जब चीजों की तादाद के बारे में बात आती है तो लफ्ज अदद, देखिए अदद आया है, चंद अदद। अब ये चंद के बारे में आपको यहां पर बता रहे हैं। आपको याद है मैं पहली किताब में प्रैक्टिस करा चुका हूं, शुमा चंद तासीबदारी, चंद यानी कितने, भले, चंद शुमा चंद अदद, शुमा चंद अदद, या कहिए चंद खुदकारदारी, मन से अदद खुदकार दारम, या सेता खुदकार दारम, चंद नफर। ये देखिए अदद की बात, चीजों की जब गिनती की बात आई तो अदद इस्तेमाल हुआ, इंसानों की तादाद की बात आई तो नफर, चंद नफर। दर किला से शुमा खहर जहीन फातिमे, दर किला से शुमा चंद नफर दानिश जू हस्त, खहर जहीन फातिमे खूब हस्ती शुमा। भले मन खूबम सलाम आगा। वालेकुम सलाम, खानवादे शुमा खूब हस्तान। भले अनहा खूबन खानवादे शुमाची खबर। आना हम खूब हस्तान, ममनून। दर क्लास शुमा चंद नफर दानिश जू हस्तान। आपकी क्लास में कितने लोग स्टूडेंट हैं? दर क्लास नफर दानिश जू हस्तान। भले, जब इंसानों की तादाद की बात आती है तो नफर, और जब पैकेट की बात आती है तो चंद बस्ते, चंद बस्ते, शुमा चंद बस्ते तीख मिखाही। आपको कितने पाउच ब्लेड चाहिए? कितने बस्ते पाउच ब्लेड के चाहिए? मान एक बस्ते तीख मिखा, हाँ मुझे एक पाउच चाहिए, भले एक पैकेट। खेले खूब, खेले खूब, भले। भले, देखिए अब बस्ते की बात हो गई। अब जब जोड़ों की बात आती है तो चंद जुफ्त, नरगिस बेफरमाइद खहर सहीन फातिमे, नरगिस चंद जुफ्त जुराब दारा, नरगिस से जुफ्त जुराब दारा, नरगिस तीन जोड़ी है। तहसीन फातिमे, जब चीजों की तादाद की बात आती है तो लफ्ज अदद, जब इंसानों की तादाद की बात आती है तो नफर, जब पाउच की बात आती है तो बस्ते, और जब जोड़े की बात आती है तो जुफ्त। और काम कितनी बार अंजाम पाया उसके लिए बार इस्तेमाल होता है, बार या मर्तबे या दफे। चंद बार कह लीजिए, चाहे चंद दफे कह लीजिए, चाहे चंद मर्तबे। मादरत तहसीन फातिमे, मादरत हर रोज चंद बार गजामी पसंद। आपकी मम्मी हर रोज कितनी बार खाना पकाती हैं? भले बेगी, हर रोज 2 बार गजामी पसंद, 2 बार गजामी पसंद, समझ गई? और या फिर कहिए 2 बार गजामी पसंद, या 2 मर्तबे गजामी पसंद, या 2 दफे गजामी पसंद। भले आगा। भले खूब। और जो की से आता है, की से वो थैले वाली चीजों की, जैसे चावलों का थैला, गेहूं का थैला। भले, निखत फातिमे शुमा उमदी, भले आगा। सलाम खूब हस्ती शुमा, भले खूबम आगा। शुमा चंता दफ्तरदारी, मन 2 दफ्तरदार हैं। नागू 2 दफ्तर। कापी किताब की तादाद के लिए क्या वर्ड यूज होता है? जिल्द। मन 2 जिल्दारम, मन 2 जिल्द दफ्तरदारम, मन 2 जिल्द दफ्तरदारम। या भले, शुमा चंता किताबदारी, मन से जिल्द किताबदारम, मन से जिल्द किताबदारम। भले, दर किलासे शुमा निखत फातिमे, दर किलासे शुमा चंद अदद संदली वजूद दारद, दर क्लासे मन 15 अदद संदली वजूद दारद। अहसन। गुंचा फातिमे शुमा खूब हस्ती। भले आगा। शुमा बेफरमाई, दर किश्वर शुमा चंद नफर जिंदगी मिकुनांद। देखिए इंडिया की बात चल रही है, आपका मुल्क, क्योंकि ईरानी पूछ रहे हैं। 1 मिलियनो 250 वाले 1 मिलियार्डो 250 मिलियन, 1 करोड़ 25 लाख, या 1 करोड़ 35 लाख।
1,35,00,000 کہیے تو 1,35,000,000 نفر زندگی میکنن. انڈیا کی آبادی لوگ 1,35,00,000 کہتے ہیں تو آپ کہیے 1,35,000,000. بله. خب غنچه فاطمه در خانه شما چند بسته قرص وجود دارد؟ بله آقا. در خانه شما چند بسته قرص وجود دارد؟ آپ کے گھر میں ٹیبلیٹ کے کتنے پیکٹ ہیں؟ بگو در خانه من مثلا 3 بسته قرص وجود دارد، 4 بسته قرص وجود دارد. بله. بله یہاں پر بله دیگه شما بله زهرا شما چه کار میکنی؟ من سر کلاس هستم. شما چند جفت کفش و چند جفت دمپایی داری؟ من 3 جفت کفش. بله بولے کیا کتنا پتہ نہیں. کیا کہہ رہی ہیں؟ بولے آقا کہ یہ کتنی دوا رکھے وہ تو نہیں آتے کیا بولے اس وجہ میں یہ والا پوچھ لیتے ہیں. یہ کمپیوٹر میں صرف ریکارڈنگ ہوتی ہے، جھوٹ نہیں پکڑ پاتا ہے یہ کمپیوٹر. آپ سے یہاں جھوٹ سچ نہیں پوچھ رہے ہیں. کہہ دیجئے 6 بستے قرص وجود دارد. اس میں کوئی جھوٹ بولنے کا تھوڑا ہی ہے کہ آپ نے جھوٹ بول دیں گی، آپ کو نہیں پتا آپ کے گھر میں کتنی ہے. کہہ دیجئے فارسی ہی تو بولنا چالنا ہے، فارسی میں کوئی بھی ورڈ یوز کر دیجئے. کتنے ہیں ضروری تھوڑا ہی کہ آپ نے اگر کہہ دیا 10 ہیں پتہ لگا 10 بستے نہیں تھے 9 تھے تو لو اللہ مارے گا کیونکہ میں نے جھوٹ بول دیا. نہیں یہ وہ والی بات نہیں ہے. جی ٹھیک. بله بگین مثلا در خانه من مثلا 2 بسته قرص وجود دارد. زهرا شما چند جفت کفش و چند جفت دمپایی داری؟ بله آقا. من 3 جفت کفش و 3 جفت دمپایی دارم. بله دیگه فروشگاه باز کن اینقدر داری شما. متوجه شدی چه گفتم؟ بله آقا. بله آقا. کنیز فاطمه شما متوجه شدی چی گفتم؟ بله. بله من از زهرا پرسیدم شما چند جفت کفش و چند جفت دمپایی داری؟ ایشون گفتن من مثلا 3 جفت کفش و 3 جفت دمپایی دارم. من گفتم فروشگاه باز کن دکان کھول لیجیے. بله میخوای فروشگاه باز کنی؟ بله. خب زهرا هر روز چند بار اتاقت را تمیز میکنی؟ من هر روز 2 بار اتاقم را تمیز میکنم. احسن. دیکھیے جب کام کے انجام پانے کی گنتی کی بات آئی تو بار. متوجہ شدی تحسین فاطمہ عذرا بطول؟ بله آقا. بله. جب کام کتنی بار انجام پایا ہوا اس کے لیے ورڈ استعمال ہوا تعداد بیان کرنے کے لیے تو بار. بله. خوب الان واضح پرسشیے چند دوبارہ سے چند کیونکہ چند جو ہے نا گنتی کی جو تعداد بیان کرنے کے لیے خالی یہی ورڈ تھوڑا ہی ہے. دیکھیے اب میٹر آ گیا، میٹر ہے، کلو میٹر ہے، سانتی میٹر ہے، یہ بھی تو تعداد بیان کرنے کے لیے ہے. بله آقا. بھلے تومان ریال سال یہ بھی تو تعداد بیان کرنے کے لیے ہیں. بھلے نیاز بانو چند میتر این پارچه چند میتر است؟ این پارچه 6 متر و 30 سانتی متر است. بله این پارچه 6 متر و 30 سانتی متر 6 میتر 30 سانتی متر. بله خوب بفرمایید از تهران تا قم چند کیلومتر است؟ از تهران اینا میبینی این چیه؟ این برج میلاد است. برج میلاد یعنی میلاد ٹاور. میں گیا ہوں. یہ جو ہے نا یہ آپ کو اتنا چھوٹا سا دکھ رہا ہے نا یہ بله جی آقا. آقا. یہ بہت اوپر جا کے 7 مالا بلڈنگ ہے یہ. اور میوزیم بھی اسی میں. قاسم سلیمانی صاحب کا پتلا دیکھا تھا آپ نے ایک بنا ہوا بہت خوبصورت جیسے اوریجنل ہو بالکل بله آقا. وہ یہی رکھا ہے اسی 7 فلور میں سے ایک پہ رکھا ہے. وہ اس والے فلور پہ ایک فلور پہ جتنے بھی یادگار شخصیتیں ہیں ان کے سب کے پتلے رکھے ہیں. اور یہ 7 مالا بہت اونچی بلڈنگ ہے یہ اوپر. اور یہ اتنی اوپر ہے بہت. ایک تو یہ پہاڑوں پہ بنا ہوا ہے اور اس کے بھی اوپر بہت. یہ ہے برج میلاد میلاد ٹاور. اور یہ قم از تهران تا قم چند کیلومتر است؟
از تهران تا قم 125 کلومیٹر. بھلے یعنی کتنا 125 کلومیٹر ہے قم سے تہران 125. لیکن ایئرپورٹ کتنا ہے کیونکہ تہران کے شہر کے اندر تو ہے نہیں انٹرنیشنل ایئرپورٹ باہر ہے تو وہ از تہران یعنی از فرودگاہ تہران تا قم 90 کلومیٹر 90 کلومیٹر بھلے کیونکہ راستے میں ہے تہران سے ہٹ کے باہر آ کر ایئرپورٹ ہوتے ہی باہر ہے شہر سے ہو کسی دیگر مانده کنیز فاطمه شما بفرمایید در این جعبه چند کیلوگرم سیب است در این جعبه 70 کیلو این ببین اینجا نگاه کن این 70 ہے نہیں 70 چند هستین 70 ہے یہ 70 ہے یہ 80 سوری 80 ہے یہ 70 مطلب 70 ہے یا 80 ہے یہ آپ کو یہ نہیں پتا گنتی نہیں آتی 17 ہے یہ سوری آپ 70-80 پہ بات پہنچا دی بتائیے 4 4 8 4 12 4 10 16 4 5 20 4 6 24 سیب کیا مثلا 70-80 کلو ہوتے ہیں یہ ڈبل پلیٹ دیکھ لو بس حفظ ہے یہ حفظ گنتی بھول گئی آپ آگا یاد ہے تو ہفتاد اور حفظ کی گنتی میں کیوں وہ نہیں ہے آپ کو حفظ 17 اور 70 میں کچھ تو فرق ہوگا بھائی آپ نے بالکل ہی 17 کو 70 کر دیا حفظ در این جعبه چند کیلوگرم سیب است در این جعبه 17 کیلو سیب است بله خوب عذرا بطول شما خواهر عذرا بطول خواهر ذهین فاطمه ببخشید خواهر ذهین فاطمه شما بفرمایید قیمت این کتاب چند تومان است قیمت این کتاب 2000 تومان است 500 تومان است اس قیمت این کتاب 2500 تومان است 10500 تومان خواهر عذرا خاتون شما بفرمایید شما چند سال داری من 23 سال دارم بله من اینجا نوشته من 23 سال دارم من 23 سال دارم متوجه شدید همه شما گنتی بیان کرنے بله اللہ چیزوں کی تعداد بیان کرنے کے لیے الگ الگ ورڈ ہیں انسانوں کی تعداد کے لیے نفر میٹر کلومیٹر کلوگرام تومان ریال سال عدد بستے جفت دست تومان پہ ایرانی کرنسی ہے عذرا بطول شما هستی؟ بله آقا بله شما بفرمایید خط کشی شما چند سانتی متر است؟ خط کش من 30 سانتی متر است وزن شما چند کیلوگرم است؟ وزن من 60 کیلوگرم است بله خوب از کشور شما تا ایران چند کیلومتر است؟ کشور من تا ایران 4000 کیلومتر است تقریبا 4000 کیلومتر است احسن خوب حدود 4000 کیلومتر است یا بله حدود در کشور شما 1 کیلو پرتقال چند تومان است؟ در کشور من 1 کیلو پرتقال 20 تومان است 20 روپیه تومان ایرانی کرنسی ہے ببخشید آقا بله یا کہیے 10000 ریال 10000 تومان مثلا شما چند سال در اینجا درس میخوانید؟ من 3 ماه اینجا درس میخوانم بله من 3 ماه اینجا درس میخوانم خیلی خوب این بله خواهر عذرا خاتون شما بخوانید فروشگاه مرکزی بسم الله الرحمن الرحیم اینجا فروشگاه مرکزی است بله یہ فروشگاه یعنی کہ یہ دکان مرکزی یہ یعنی مرکزی دکان حضرت المرکزی یعنی سنٹرل احسن اینجا فروشگاه مرکزی است احسن حضرت
اینجا بھلے من فراموش کر دے بودم کہ کیا کہوں انگلش میں سے. مین سینٹرل. اینجا فروشگاہ مرکزی است. یہ سینٹرل دکان ہے. فروشگاہ یعنی مال ہے. مال. بھلے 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 این فروشگاہ. جب کوما ہو تو آگے سے نہیں ملتا ہے, کٹتا ہے. این فروشگاہ. این فروشگاہ بزرگ ترین فروشگاہ شہر ماست. یہ دکان یہ دکان یا یہ مال ہمارے, کیونکہ مضاف ہے نا, ہمارے شہر کی سب سے بڑی فروشگاہ ہے, سب سے بڑا مال ہے, سب سے بڑی دکان ہے. بھلے این فروشگاہ حدود سے ہزاروں دیکھیں حدود وغیرہ میں اضافت رہتی ہے ہمیشہ. لفظ حدود جب آتا ہے ہمیشہ اضافہ رہتا ہے. حدود 6,000 میٹرس. 6,000 میٹرس یعنی کہ 6,000 میٹر. وسط پر 2,000 کارکنند. حدود 6,000 میٹرس اور یہ تقریباً 6,000 میٹر ہے. اور 110 نفر دران کارکنند. 110 لوگ کام کرتے ہیں اس میں. آسان. بھلے در این فروشگاہ اس مال میں کالاہائے گوناگون مختلف باقیمت ہائے مختلف وجود دارد. ہر چیز کی الگ الگ قیمت ہے. صحیح ہے. فروشگاہ کالاہائے گوناگون مختلف قسم کی چیزیں باقیمت ہے مختلف قیمتوں پر موجود ہیں. بھلے طبقہ اول پہلے طبقے میں طبقہ اول فرسٹ در فلور طبقہ میں. اول بھلے پہلے فلور میں وسائل خانہ یعنی کہ کھانے گھر کے گھریلو سامان وسائل ساز و سامان. و در طبقہ دوم خوراکی ہائے گوناگون خوراک کے مختلف خوراک کی. طبقہ دوم دوسرے فلور میں خوراکی ہائے گوناگون مختلف قسم کی کھانے پینے کی چیزیں. کھانے پینے کے مانند گوشت. دیکھیں ہمیشہ لفظ مانند نہیں پڑھنا, مانند پڑھنا. فارسی میں کہتے ہیں مانند گوشت, برنج, پارچ, اصل وغیرہ. گوشت, چاول, کارچ یعنی مشروم, مد جسے ہم شہد کہتے ہیں. بھلے اصل مد یعنی آپ کی زبان میں مد کہتے ہیں. اصل وغیرہ می فروشند بکتا ہے. می فروشند بیچتے ہیں. بیچتے ہیں. طبقہ سوم تیسرے فلور پہ ان فروشگاہ برائے فروش. طبقہ سوم میں ان فروشگاہ تیسرے فلور پہ. طبقہ سے وہ دیکھیے در طبقہ سوم نہیں لکھا ہے یہاں پر. وہاں پہ تھا در طبقہ اول در طبقہ دوم, لیکن یہاں پہ کیا ہے طبقہ سوم کو مضاف کیا ہے. طبقہ سوم میں ان فروشگاہ اس شاپ کا تیسرا فلور. برائے فروش پارچے. فروش پارچے نہیں, فروش پارچے. فروش پارچے پوشاک و فرشات. بھلے طبقہ سوم میں ان فروشگاہ اس شاپ کا تیسرا فلور کپڑے اور فرش بیچنے کے لیے ہے. برائے فروش بیچنے کے لیے ہے. بھلے فروشگاہ مرکزی بیشتر 7 ہے شلوغ است. 7 ہائے نہیں ہے اس میں, کہیں نہیں ہے. 7 ہا بیشتر 7 ہا شلوغ است. زیادہ تر مرکزی سینٹرل دکان جو ہے یہ سینٹرل شاپ اکثر وقت میں شلوغ بھیڑ رہتی ہے. بھیڑ ہے.
مردم زیادی برائے مردم کہاں سے آ گیا؟ مردوں میں زیادی، لفظ مردم سکھایا ہے، لوگ مردوں میں زیادی برائے. دیکھیے جو ورڈ ہم نے جیسا پروناؤنسیشن کرایا اس کو ویسے پڑھنے کی کوشش کریں گے جبھی تو ہمیں عادت ہوگی. مردوں میں زیادی برائے خرید بے انجامی روند. زیادہ تر لوگ بہت سے لوگ، مردوں میں زیادی بہت سے لوگ برائے خرید خرید کرنے کے شاپ کے لیے، شاپنگ کے لیے بے انجامی روند وہاں آتے ہیں. جاتے ہیں. روند رفتن سے ہے. جاتے ہیں. انجامی کا کنیت رفتان. رفتان لکھ لیجئے، رفتان یعنی جانا. مضارع کیا ہے؟ رواد. می رواد، وہ یہ پریزنٹ ہے. می رواد، می رواد، می روی، می روی. اور ایک ہے آمدن یعنی آنا. آمدن یعنی آنا. اور اس کا مضارع حال کیا ہے؟ می آید. می آید وہ آتا ہے. می آیند وہ آتے ہیں. می آئید وہ آتا ہے. می آئید آپ آتے ہیں. می آیم میں آتا ہوں. می آئیم ہم آتے ہیں. ایک ہے رفتن، ایک ہے آمدن. می رواد، می آید. مردوں میں زیادی درجہ می روند. چرا نون دال چون مردوں میں زیادی. مردم بله بله بفرمایید. بله بخوانی. هستی یا رفتی؟ هلو حضرت شما هستی؟ صدای من میرسه؟ بله آقا. شما نگاه کن از اینجا شما بخوانید. از اینجا فروشگاه مرکزی بیشتر ساعتیں شلوغ است. بله بله. زیادہ تر سینٹرل مال میں سینٹرل شاپ زیادہ تر بھیڑ رہتی ہے. بله بھیڑ رہتی ہے. مردوں میں زیادی برائے خرید بے آنجا میروند. زیادہ تر لوگ یہاں پر شاپنگ کے لیے آتے ہیں. جاتے ہیں. میروند ابھی بتایا دیکھا آپ نے. جاتے میروند بہت سے لوگ خریداری کے لیے شاپنگ کے لیے وہاں جاتے ہیں. وہاں جاتے ہیں. ساعت کار این فروشگاه از هشت ساعت کار این فروشگاه. ساعت کار این فروشگاه از 8 صبح تا از 8 8 شب صبح تا 8 شب اس است. مال کا کام کا ورکنگ ٹائم. ورکنگ ٹائم ورکنگ ٹائم صبح 8 بجے سے نائٹ 8 بجے تک ہے. آسانت. مشتری های این فروشگاه پس از انتخاب کردن کالا برای دادن پول آن به صندوق میروند. اس مال کے برای دادن پولیان به صندوق میروند. بله اس مال مشتری کے ہے. زیادہ بله تر خریدار. کسٹمر بله کسٹمر. آسان من دوباره فراموش کرده بودم. کسٹمر سامان چوز کرنے کے بعد پیسے دینے کے لیے ریسیپشن پر جاتے ہیں. یعنی کا کون مشتری ہے این فروشگاہ. اس شاپ کے کسٹمر پس از انتخاب کردن کالا چیز کو چوز کرنے کے بعد برائے دادن پول آن اس چیز کے پیسے دینے کے لیے صندوق میروند ریسیپشن پر جاتے ہیں. ریسیپشن پہ متوجہ شدید. اس دن میں نے صندوق کو کہا تھا. صندوق کے معنی ہے بھلے ریسیپشن وغیرہ. آواز آ رہی ہے سب لوگوں کو؟ بھلے صندوق کہتے ہیں. آپ نے مال میں سے نکلتے ٹائم جب چیزیں وہ دیکھتے ہیں نا اور پیسے دیتے ہیں اسے کہتے ہیں صندوق. اور جو وہ بیٹھ کے حساب کتاب لڑکیاں کرتی ہیں لڑکا جو بھی اسے کہتے ہیں صندوق دار. بھلے بھی فرمائید. صندوق دار قیمت کالا را بر رایانه حساب میکند. ریسیپشن پر بیٹھنے والا سامان کے پرائز کو کمپیوٹر سے کیلکولیٹ کرتا ہے. احسان. و پولش را از مشتری پول یعنی پیسے. پولش اور اس پولش را اور اس کے پیسے کو کسٹمر سے لیتا ہے. آسان. بیشتر مشترها ہنگام خرید از کارت اعتباری استفاده میکنند. زیادہ تر کسٹمر میکنند
زیادہ تر کسٹمرز شاپنگ کے دوران اے ٹی ایم کارڈ کا یوز کرتے ہیں. بھلے ہنگام خرید یعنی شاپنگ کے وقت اس کارڈ اعتباری یعنی شاپنگ کیا کارڈ کیا بولتے ہیں اس کو؟ اس کارڈ کو اے ٹی ایم یا دوسرا کیا بولتے ہیں اس کو؟ کریڈٹ کارڈ. کریڈٹ کارڈ سے یوز کرتے ہیں، کریڈٹ کارڈ یوز کرتے ہیں. وہ گاہی پول یا چیک پول می دہند اور گاہی پول یا چیک پول می دہند اور کبھی پیسے اور چیک بھی دیتے ہیں. بھلے چیک پیسے یا چیک پیسوں کا چیک دیتے ہیں. بھلے فروشگاہ مرکزی روز ہائی جمعے تعطیل است. جمعے کے دن سینٹرل مال کی چھٹی رہتی ہے. سینٹرل مال جمعے کے دن چھٹی رہتی ہے. چھٹی رہتی ہے. آسان متوجہ شدید ہمیں یہ شما بلے آغا. بھلے سکینے یہ کم شما ہم زود تر بخانی زود بخانی سکینے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اینجا فروشگاہ مرکزی است. یہ سینٹرل مال ہے. سینٹرل مال ہے. این فروشگاہ بزرگترین فروشگاہ شہر ما است. یہ مال ہمارے شہر کا بہت بڑا سب سے بڑا بزرگ ترین سب سے بڑا ترین ہے. یاد آیا؟ بھلے آغا. تر میں دو چیزوں سے مقابلہ ہوتا ہے اور ترین میں سب سے بڑی دکان ہے. بزرگ ترین فروشگاہ شہر ماست ہمارے شہر کی سب سے بڑی دکان ہے. این فروشگاہ حدود 6000 متر است. یہ مال تقریباً 6000 میٹر ہے. وہ 110 نفر در آن کار میکنند اور 110 افراد اس میں کام کرتے ہیں. در این فروشگاه کالاهای گوناگون با قیمتهای مختلف وجود دارد. اس مال میں مختلف سامان مختلف قیمتوں کے ساتھ وجود رکھتے ہیں. موجود ہے. در طبقہ اول پہلے فلور پر میں وسائل خانے گھریلو سامان و در طبقہ دوم دوسرے فلور پر خوراکی ہائی گوناگون مختلف کھانے کے سامان مانند آئندہ نہ پڑھیے گا آپ لوگ بار بار. مانند گوشت برنج قارچ اصل وغیرہ برنج اصل وغیرہ می فروشند جیسے گوشت چاول مشروم اور شہد وغیرہ بیچتے ہیں. طبقہ سوم میں ان فروشگاہ کا برائے فروش پارچے پوشاک و فرش است. اس فروشگاہ کا تھرڈ فلور کپڑا لباس اور فرش بیچنے کے لیے ہے. فروشگاہ مرکزی سینٹرل مال بیشتر ساعتها شلوغ است. زیادہ تر بھیڑ بھاڑ رہتی ہے. مرد زیادی برائے خرید بے آنجا می روند اور بہت زیادہ لوگ یہاں خریدنے کے لیے جاتے ہیں. سات کار این فروشگاہ اس فروشگاہ کے کا ورکنگ ٹائم از 8 صبح تا 8 شب است. صبح کی 8 بجے رات کی 8 بجے تک ہے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. مشتری ہائے این فروشگاہ پس از انتخاب کردن کالا برائے اتنا ترجمہ کیجئے. کسٹمر اس دکان سے اس شاپ کے کسٹمر پس از انتخاب کردنے کالا چیزوں کا سلیکشن کرنے کے بعد برائے دادن پول پیسے دینے کے لیے برائے دادن پول آن اس کے پیسے دینے کے لیے بے صندوق میں روند کیا بولا تو ریسیپشن پر جاتے ہیں. صندوق دار قیمت کالا ریسیپشنسٹ کو بولتے ہیں صندوق دار. صندوق دار قیمت کالا را با رایان حساب می کنند جو
रिसेप्शनिस्ट होता है वो कंप्यूटर के जरिए उनका हिसाब करता है। चीजों की कीमत का हिसाब करता है कंप्यूटर से। भले आगा व पुलश राज मुश्तरी मी गिरद और मुश्तरी मी गिरद और उसके पैसे कस्टमर से लेता है। بیشتر مشتری ها هنگام خرید از کارت اعتباری استفاده می کند. زیادہ تر کسٹمر خریدنے کے وقت شاپنگ کے وقت خریداری کے وقت کریڈٹ کارڈ سے استفادہ کرتے ہیں. وہ گاہی پول یا چیک پول می دہن اور کبھی پیسے یا پیسوں کا چیک دیتے ہیں. فروش گاہ مرکزی روزہائے جمعے تعطیل است اور مال کی جمعے کے دن چھٹی رہتی ہے. سینٹرل مال جمعے کے دن بند رہتا ہے، چھٹی ہے. بھلے متوجہ شدید ہمیں شما کنیز فاطمے. بھلے آگا. خیلی خوب. فروشگاه مرکزی غنچه فاطمه فروشگاه مرکزی چند متر است؟ هستی غنچه فاطمه؟ بله آقا. بله 60 کلومیٹر است. 60 کلومیٹر میں نہیں، اتنی بڑی دکان کون کہے گا؟ 6 کلومیٹر بھی نہیں ہے، 6000 میٹر ہے، کلومیٹر نہیں. پھنسوائے گی کیا اتنی لمبی دکان بنوا کے؟ 6000 میتر است. فروشگاه مرکزی 6000 میتر است. بله این فروشگاه چند طبقه است غنچه فاطمه؟ این فروشگاه 3 طبقه است. و چند نفر در آن کار میکنند؟ 2 نفر در آنجا کار میکنند. خوب نکات فاطمه در کدام طبقه وسایل خانه میفروشند؟ در طبقه اول. در طبقه اول وسایل خانه میفروشند. دوم وسایل خانه میفروشند. طبقه دوم میفروشند. اول. در طبقه اول وسایل خانه. این چه شد؟ بله خیلی خوب. در متوجه شدید؟ بله. در طبقه اول وسایل خانه، در طبقه دوم خوراکی های اور در طبقه سوم پارچه و پوشاک بیچنے کے لیے. بله سلامت باشید، اشکالی نداره. خیلی خوب. چه روزهایی این فروشگاه تعطیل است تحسین فاطمه؟ تحسین فاطمه هستند؟ بله آقا. بله چه روزهایی کن دنوں میں این فروشگاه تعطیل است؟ کس دن اس فروشگاه کی اس مال کی چھٹی؟ روز جمعہ. بله روزهای جمعه این فروشگاه تعطیل است. خوب. خریدارها پس از انتخاب کالا چه کار میکنند؟ زهرا خریدارها پس از انتخاب کالا چه کار میکنند؟ خریدارها پس از انتخاب کالا برای دادن پول آن به صندوق می روند. احسنت. ببین مشتری یعنی خریدار، صندوق یعنی یہ، اور صندوقدار یہ لمبی سی ناک کا بیچارہ بیٹھا ہے. بله خوب. وصلی اللہ علیہ کم بھی وقت مان دے کہ کل کو انشاءاللہ کل کیا کرنا ہے آپ کو پتا ہے. کل کو میں یہ درس آپ دیکھ کے آئیے گا، پچھلا بھی سنوں گا. یہی نفر انسانوں کی تعداد کے لیے کیا استعمال ہوتا ہے، چیزوں کی گنتی کے لیے، کام کی گنتی کے لیے وغیرہ وغیرہ. اور یہ درس یاد کر کے آئیے گا. کہاں پہنچ گئے؟ اور بله بیائیم اینجا مانند مثال بپرسید و پاسخ دهی. جیسے انہوں نے مثال میں دیا ہے کنیز فاطمه شما، ایک ورڈ ہے شما، ایک ورڈ ہے خوردن غذا، ایک ورڈ ہے مسواک. کیسے انہوں نے جملہ بنایا ہے؟ ایسے ہی آپ کو نیچے کے جملوں سے بنانا ہے. دیکھیے کیسے بنایا ہے. شما خوردن غذا. شما سوال کرنا ہے، مثال میں جیسے انہوں نے سوال کیا ہے اور جواب دیا ہے ایسے ہی آپ کو 3 ورڈ. کہاں آنا ہے؟ وہ نہیں، جو انہوں نے مثال دی ہے وہ تو دیکھیے. شما خوردن غذا مسواک.
شما پس از خوردن غذا چه کار میکنید؟ غنچه فاطمه کنیز فاطمه بگید ما پس از خوردن غذا مسواک میزنیم. دیکھیے شما خوردن غذا سوال میں استعمال کر لیا اور مسواک جواب میں. شما پس از خوردن غذا چه کار میکنید؟ ما پس از خوردن غذا مسواک میزنیم. مسواک میکنیم مت کہیے گا، مسواک زدن ہے. مسواک زدن ازربتول زہرا مسواک زدن. تحسین فاطمے مصدر ہے مسواک زدن، مسواک کے ساتھ زدن آتا ہے، مسواک زدن. اب یہ مت کہیے گا کہ بھائی اب ایسا مت کیجئے گا زہرا کیونکہ اس میں لکھا ہوا ہے مسواک زدن اور آپ کہیے مسواک تو ٹھیک ہے، زدن کے معنی مارنے کے ہیں، میں نے پڑھا ہے اور کلاس میں بتایا گیا تھا مسواک زدن. کبھی آپ برش اٹھا کے مار لیں کہ لو جی مارنے کو کہا تھا. بھلے مسواک زدن یعنی وہی مسواک کرنا، برش کرنا. بھلے خوب. کنیز فاطمہ آنہا ورزش کردن دوش. آپ ایسے ہی بتائیے، سوال کیجئے اور ایسے ہی جواب دیجئے. شما کی جگہ لگا دیجئے آنہا، غذا خوردن کی جگہ لگا دیجئے ورزش کردن. کیا ہو گیا؟ آنہا پس از، آنہا پس یعنی باز، پس از ورزش کردن چه کار میکنند، کیونکہ آنہا ہے تو میکنند آ جائے گا. آنہا پس از ورزش کردن چه کار میکنند، تو آپ کہیے آنہا پس از ورزش کردن دوش میگیرند، دوش میگیرند. خوب. خواهر ذہین فاطمه بچه ها در آوردن لباس آویزان. شما بفرمایید. هستی؟ خوب. از ربطون شما یا نیازبانو شما هر دو تا که میخوایی بگید. بله آقا. بچه ها پس از در آوردن لباس چه کار میکنند. کنن بچے ہاں ہے کنن. بلے بله آقا. یعنی کیا مطلب ہوا؟ سوال کا مطلب بھی بتا دیجئے. بچے لباس دراوردن کے معنی کیا بتائے تھے؟ لباس دراوردن، لباس پوشیدن، لباس دراوردن. اتارنے سے پہلے. بلے اتارنے کے سے پہلے نہیں، بعد ہے، پس از ہے. اتارنے کے بعد بچے کپڑے اتارنے کے بعد کیا کرتے ہیں؟ بچہ پس از دراوردن لباس آویزان میکنن. آویزان میکنن ان کو ٹنگاتے یعنی ٹانگتے ہیں. بلے اضربت الشما سے صندوق دار پول گرفتن، گرفتن پول، پول ہارا بخوانید. بلے آقا. صندوق دار پس از گرفتن پول چکار میکند. صندوق دار گرفتن پس از گرفتن پول، پول ہارا حساب میکند. بلے پول ہارا یا بلے نہ چیز ہارا می دہد، پیسے لینے کے بعد چیزیں دیتا ہے نا جی، یہی ہوگا. ہارا حساب میکند. ہاں احسن. چلے کوئی بات نہیں، پیسے گنتا ہے، ٹھیک ہے. بلے خوب. دیگه خواهر رزرا خاتون شما بخوانید. نیستن؟ رفتن؟ بله رزرا خاتون نیستن. سکینه بله بخوانید. شماره 4 شما جمله سوال کنید، بپرسید و پاسخ دهید. حضرت خاتون اومدن آقا. آمنے آمنہ وزارہ پس از آمنه وزارہ پس از خوردن غذا چه کار میکنند. کیونکہ آمنہ اور زہرہ ہے تو نون ڈال آئے گا. کنند. آمنہ و زہرہ کھانا کھانے کے بعد کیا کرتی ہیں؟ آمنہ و زہرہ پس ظرف ہا ظرف میشویند. خوب. سکینے بواجہ داخل کمانگ کامل کنی. جو یہ بریکٹ میں ورڈ ہیں ان کے ذریعے سے مکمل کرنا ہے. پیسارام یک بستے مزاج
مداد رنگیے، مداد رنگیے 12 تائی، یعنی 12 پینسلوں کا بستہ رکھتا ہے۔ اگر تائی 12 تائی یعنی 12 تائی، یعنی 12 پینسلوں کا 12 کا جی اگر مطلب اس کی بھی جمع آئے گی تا کی؟ نہیں تا یہاں جمع نہیں ہے یہ۔ آن فروشگاہ چند نفر فروشندے دارد، اب جو آن فروشگاہ چند نفر فروشندے دارد۔ خوب تحسین فاطمے آن فروشگاہ چند نفر بھلے فروشندے دارد، وہ مال کتنے بیچنے والے رکھتی ہے، یہ ہو گیا۔ اب سے شما بخانی در اتاقتان چند جلد چند جلد جلد کتاب و مجلے ہست، در اتاقتان چند جلد کتاب و مجلے ہست۔ در مغازه او 750 ذہین فاطمه خواهر، در مغازه او 750 جفت کافشنا تو جفت کافشنا۔ تحسین فاطمه شما متوجه هستی؟ بلے آقا۔ بله در مغازه او 750 جفت کفش وجود دارد۔ مغازه یعنی دکان، اس کی دکان میں 750 جوڑی جوتے موجود ہیں۔ کوئی ایسی بات اس میں ابھی تک جو سمجھ میں نہ آئی ہو کسی کو؟ بھلے کوئی رہا تو نہیں؟ پہلے تو یہ بتائیے جو رہ گیا ہو، کوئی رہا ایسا جس سے کم پوچھا ہو؟ نکھت فاطمے بھلے مانند مثال پا، بس یہ ایک وہ رہ گیا، یہ درس تمام ہو جائے گا، ذرا آج 2 منٹ ایکسٹرا لے لوں گا میں آپ کے، 2-3 منٹ۔ مانند مثال پاسخ دہید، مثال کی طرح آپ بھی جواب دیجئے۔ نکھت من نگامی کنی چند جلد کتاب روئے میز است، 2 جلد کتاب روئے میز است۔ اب میں آپ سے سوال کر رہا ہوں، نگاہ کنید، این درخت چند عدد سیب دارد؟ ان درخت 7 عدد سیب دارد۔ بھلے پہلے تو آپ گنتی ٹھیک کیجئے یا پھر چشمے کا نمبر بڑھوائیے۔ بھلے این درخت 6 عدد سیب دارد۔ ذہین فاطمه هستند؟ بله آقا. بله این کودک چند سال دارد؟ این کودک 1 سال دارد. بله 1 سال۔ این اسکناس چند تومانی است زهرا؟ بله زهرا هستی؟ زهرا نیستن؟ غنچه فاطمه این اسکناس یعنی پیسه، زهرا این اسکناس چند تومانی است؟ این اسکناس 50,000 تومانی است. نہیں 50,000 ریال ہے یہ، 50,000 تومان، 50,000 تومانی است۔ این پیراهن چند تومان است؟ این پیراهن چند تومان است؟ بگید 80,000 تومان۔ این پیراهن 80,000 تومان است. بلے این پیراہن 80,000 تومان۔ سمجھ گئے نا کس طریقے سے کچھ چیزوں کے لیے کیا پوچھا جاتا ہے؟ وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین۔ کل کو کرنا کیا ہے آپ کو معلوم ہے؟ یہ درس تمام ہو گیا، کتاب کار کر کے آنی ہے، اور یہ جو آج پڑھا ہے اس کی پریکٹس کر کے آنی ہے۔ اس کی کل پورے درس کی 10ویں کی پریکٹس کری جائے گی، سنا جائے گا اور کتاب کار دیکھی جائے گی۔ وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین۔